إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله عز وجل نے انسانوں کو سمجھانے کے لیے بہت سے واعظ داعی اور ناصح پیدا کیے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ایک فرمان مبارک کے اندر جس چیز کو سب سے بڑا واعظ قرار دیتے ہیں وہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ مبارک ارشاد ہے، کفا بالموت واعظا، کہ سمجھانے کے لیے موت بہت بڑا واعظ ہے. یہ موت ایک ایسی اٹل حقیقت ہے جس سے کوئی فرار نہیں ہے، جس سے کوئی بچ نہیں سکتا، جس سے کوئی بھاگ نہیں سکتا. اس نے ہر کسی پر آنا ہے. کل من علیہا فان، اس دھرتی پہ جو آیا ہے وہ جانے کے لیے آیا ہے. ہمیشگی ہے تو ایک عرش والے رب کے لیے ہمیشہ کی ہے. اس موت کا جو وقت مقرر ہے اس سے ایک لمحہ آگے اور پیچھے نہیں ہو سکتا. وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، جب وقت آ جائے انسان کتنی ہی منتیں کر لے وہ ٹلا نہیں کرتا. اگر ہمیشگی کسی کو ہوتی اس دھرتی کے اوپر تو امام اعظم قائد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کبھی مدینے میں نہ بنتی. جب نبی نہ رہے اور وہ کون سا مائی کا لال ہے، اور وہ کون سی ذات ہے، اور وہ کون سی ہستی ہے، اور وہ کون سا انسان ہے جو اس موت سے بچ سکتا ہے. جس نے اس موت کو یاد رکھا اس کا اپنے رب سے تعلق نہیں ٹوٹا کرتا، وہ اپنے رب کو بھلایا نہیں کرتا. اور جو موت کو بھول جاتا ہے وہ اس دنیا کی زندگی کو ہمیشہ کی زندگی سمجھ بیٹھتا ہے. اس اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، لا تتمنوا الموت، کبھی اللہ سے، اللہ کے بندو، موت کا سوال نہ کرنا، موت نہ مانگنا. ہم تنگ آ جاتے ہیں تو کہہ دیتے ہیں نا، اس زندگی سے مر جانا ہی بہتر ہے، مر جائیں گے تو جان چھوٹے گی، یہ بھی کوئی زندگی ہے. کبھی اللہ سے موت نہ مانگیے. کیوں؟ کیونکہ موت کے بعد کا جو جہان ہے وہ ہماری برداشت سے باہر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لو انکم تعلمون ما اعلم، اس آخرت کے جہان کے حوالے سے اللہ نے جو علم مجھے دیا ہے، جو کچھ میں جانتا ہوں اگر تم بھی جان لو تمہارے چہرے سے مسکراہٹ غائب ہو جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دل میں یہ گمان ہوا، یہ خواہش ہوئی، میں اللہ سے دعا کروں
اللہ تمہیں قبر کے عذاب کی ایک جھلک دکھا دے، صرف ایک جھلک۔ پھر یہ سوچ کر رک گیا کہ اگر آدم کے بیٹے نے قبر کے عذاب کی ایک جھلک دیکھ لی، اپنے کسی مردے کو زمین میں دفن نہیں کرے گا۔ یہ قبر میری اور آپ کی کھلی ہے، ہر ڈوبتا ہوا سورج مجھے اور آپ کو اس قبر کے قریب کر رہا ہے، اور یہ اتنی شدید ہے، یہ اتنی وحشتناک ہے، یہ اتنی خطرناک ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے کو لے کر چلے، قبر پہ بیٹھے، اتنا روئے اتنا روئے، آپ کی داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی، اور کہا ہے میرے صحابہ لِمِثْلِ هَذَا فَأَعِدُّ، اس قبر کے لیے کچھ تیاری کر لو، اس قبر کے لیے تیاری کر لو، جس قبر سے کوئی نہیں بچ سکتا، جس موت سے کوئی نہیں بھاگ سکتا۔ سوچئے ذرا، 30 سال 40 سال ہماری عمریں گزر گئی، ہم نے اس کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک عجیب تصویر کھینچ رہے ہیں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب انسان کی لاش، انسان کی میت قبر کی طرف چلتی ہے، چلنی ہے نا میری اور آپ کی لاشیں بھی قبر کی طرف، آج غیروں کی لاشوں کو کندھا دیتے ہو، کل کوئی تمہاری لاش کو کندھا دے گا، آج تم کسی کو غسل دیتے ہو، کل کوئی تمہیں غسل دے گا، آج کسی کے یتیم بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھ کے اس کو چپ کراتے ہو، کل کوئی تمہارے یتیموں کو چپ کرائے گا، آج کسی کے جنازے کے ساتھ چل کر جاتے ہو، کل کوئی تمہارے جنازے کے ساتھ چل کر جائے گا۔ یہ زندگی ہمیشہ کی زندگی نہیں، کامیاب ہے وہ جس نے اس قبر کو یاد رکھا۔ یہ کمرہ جس کو آپ نے اور میں نے سجا رکھا ہے، جس میں لائٹنگ ہے، جس میں اے سی ہے، جس میں فریج ہے، جس میں قالین ہے، جس میں صوفہ سیٹ ہے، یہ میرا اور آپ کا نہیں ہے، یہ تو وارثوں کا ہے، یہ تو پچھلوں کا ہے۔ آپ کا اور میرا کمرہ تو یہ قبر ہے۔ اے اپنے کمرے کو سجانے والے، کیا تیری قبر میں روشنی ہو گئی؟ اپنے کمرے کو اے سی کی ٹھنڈی ہواؤں سے مزین کرنے والے، کیا قبر کے اندر ٹھنڈی ہوا کا انتظام ہو گیا؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں انسان کی میت قبر کی طرف چلتی ہے، تین چیزیں اس کے پیچھے چلتی ہیں، مالوہ اہلوہ وعملوہ، اس کا مال، لوگ تذکرے کرتے ہیں یہ سعودیہ میں رہا کرتا تھا، لوگ تذکرے کرتے ہیں یہ باہر کے ملکوں میں کمایا کرتا تھا، لوگ تذکرے کرتے ہیں اس کا اتنا بینک بیلنس تھا، لوگ تذکرے کرتے ہیں اس کے پاس اتنی مال، اتنی دولت، اتنی زمینیں، اتنے مربوں کا مالک تھا۔ لیکن رب محمد کی قسم، غور کیجئے، آپ سوٹ سلاتے ہو، درزی کے پاس جاتے ہو، اسے کہتے ہو ایک جیب یہاں لگانا، ایک جیب سائڈ پہ لگانا، ایک جیب شلوار میں لگانا، کبھی کسی کے کفن کی جیب دیکھی ہے؟ آپ سوٹ سلواتے ہو، درزی سے سل کر آتا ہے، پھر دھوبی سے دھلوا کر پریس کرواتے ہو، کسی کا کفن بھی کبھی دیکھا سل کر آیا ہو، کہیں سے استری ہو کر آیا ہو؟ مالوہ، یہ مال جس کی وجہ سے آج اللہ کو ہم نے بھلا دیا، نہ نماز پڑھنے کا ٹائم ہے، نہ قرآن ترجمے سے پڑھنے کا ٹائم ہے، نہ اللہ کو یاد کرنے کا وقت ہے، مال مال مال، صبح اٹھتے ہیں، رات کو سوتے ہیں، 24 گھنٹوں کی فکر کیا ہے، 10,000 سے 20,000 کیسے ہوں گے؟ 100 روپے کی انگوٹھی آپ نے اپنی انگلی میں پہنی ہے، واللہ مرنے کے بعد یہ انگوٹھی بھی کوئی قبر میں نہیں جانے دے گا، یہ مال چھین لیا جائے گا۔ جس مال کو کمانے کے لیے کبھی جھوٹ بولا، کبھی لوگوں کا قرض دبایا، کبھی بہنوں کا حق مارا، کبھی کچھ کیا، کبھی کوئی پاپڑ بیلا، جس مال کے لیے اللہ کو ناراض کیا،
کبھی بینک میں سود پر پیسے لیے، کبھی بیاج پر لوگوں کو دیا، آج یہ مال مجھے قبر کے اندر تنہا چھوڑ کر واپس جا رہا ہے۔ اہلہ اہل و عیال یہ بھی ساتھ نہ رہیں گے، کسی کی ماں، کسی کا باپ، کسی کا بھائی، کسی کی بیوی، کسی کا عزیز، کسی کا دوست اس کی قبر میں نہیں اترے گا۔ جتنی محبت کرنے والے ہوں گے وہ سب سے پہلے قبر میں ڈال کے ہاتھوں سے مٹی ڈالیں گے۔ یرج اثنان، دو چیزیں واپس آئیں گی، ایک مال اور ایک اہل و عیال۔ آج اللہ سے ناراضگی کا ایک سبب یہ بھی ہے، اللہ سے دوری کا ایک سبب یہ اہل و عیال، یہ اصدقاء، یہ دوست۔ جانتے ہیں فلم دیکھنی حرام ہے، لیکن دوست کہتا ہے کوئی بات نہیں، آج تو جمعرات ہے، میں کرائے پر وی سی آر لے کر آیا ہوں، آؤ بیٹھ کر انڈین نئی فلم آئی ہے وہ دیکھتے ہیں۔ جانتا ہے بیوی کو پردہ کروانا واجب ہے، لیکن سوچتا ہے اگر بیگم کو بھائی سے پردہ کروا دیا دیور اور جیٹ سے تو بھائی ناراض ہو جائے گا۔ کوئی بات نہیں، اللہ رسول کو سائڈ پہ رہنے دو، ماحول کے مطابق چلا کرتے ہیں، اہل و عیال کو راضی رکھتے ہیں۔ بیگم فون کرتی ہے، واپس آ رہے ہو؟ تو آتے ہوئے ایک بڑے سائز کا کلر ٹیلی ویژن سی ڈی پلیئر لانا نہ بھولنا، کیونکہ گھر کے اندر کیبل عام ہو گئی ہے اور ہمارے گھر کے اندر وہی پرانا بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی چلتا ہے۔ جو کسی نے کہا، دوستوں کو راضی رکھا، بیگم کو راضی رکھا، ماحول اور معاشرے کو راضی رکھا، برادری اور بھائیوں کو راضی رکھا، ایک اللہ کی رضا کی فکر نہیں کی، اللہ کی قسم یہ مال بھی چھوڑ کر چلا گیا، یہ اہل و عیال بھی چھوڑ کر چلا گیا۔ یبقا واحد، ایک چیز ایسی ہے جس نے مجھے اور آپ کو قبر میں کبھی اکیلا نہیں چھوڑنا، اور وہ کیا ہے؟ آپ کے اور میرے عمل۔ اقرا کتابک، اپنی ڈائری پڑھیے، اپنے 24 گھنٹوں کو چیک کیجئے، کیسے عمل کر رہے ہو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انسان کو قبر میں رکھا جائے گا، ایک ڈراؤنی شکل کا نوجوان آئے گا، نفرتیں، بدبو، تعفن، گندگی، شکل ہے بدناک۔ یہ پوچھے گا، من انت، تم کون ہو؟ وہ زبان حال سے کہے گا، اب پوچھتا ہے میں کون ہوں؟ انی عملک سیئ، میں تیرے وہ گندے کرتوت ہوں جو دنیا پہ کر کے آیا۔ مؤذن کہتا رہا حی علی الصلاہ، لیکن تو پاکستان انڈیا کرکٹ میچ میں لگا ہوا۔ مؤذن کہتا رہا مسجدوں کو آباد کر لے، تو گانوں اور فلموں کی مجلسوں کو آباد کرتا رہا۔ انی عملک سیئ، میں تیرے وہ گندے کرتوت جو دنیا میں کر کے آیا، آج اصل شکل میں تیرے سامنے ہوں، تیرے عذاب کے اندر مزید اضافے کا سبب بنوں گا۔ تیرے کمرے میں روشنی تھی، یہ قبر اندھیریوں کا گھر ہے، تاریکی کا گھر ہے، تنہائی کا گھر ہے، سانپ اور بچھو کا گھر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انسان پر روزانہ 99 سانپ چھوڑے جائیں گے، اگر ایک سانپ کے زہر کا ایک قطرہ اللہ دنیا پر گرا دے، پوری دنیا سڑ کر تباہ ہو جائے۔ گرمی آنے پر اے سی لگانے والوں، ٹھنڈے کپڑے پہننے والوں، سردی آنے پر ہیٹر کا انتظام کرنے والوں، جرسیاں خریدنے والوں، یہ قبر بھی آ رہی ہے، اس کے لیے کیا ہماری تیاری ہے؟ اللہ عز و جل کی طرف سے آوازا پڑے گا، اعلان ہوگا، منادی کرنے والا کرے گا، ان قد کذب عبدی، یہ بندہ گندا، اس کی سوچ گندی، اس کا عقیدہ گندا، اس کا کردار گندا، افرشوہ من النار، اس کے نیچے جہنم کی آگ بچھا دو، اس کے اوپر جہنم کی آگ کی چادر چڑھا دو، اس کے لیے اس کی قبر میں جہنم کا گڑھا، جہنم کا دروازہ کھول دو، یہ قبر جہنم کا گڑھا بن جائے گا۔
اس کو سناؤ دکھ چکھ اللہ کے عذاب کو. تو کہا کرتا تھا اے جہاں میٹھا اگلا جہاں کہیں ڈٹھا. بابر عیش کو اس کے عالم دوبارہ نیست, اب چکھ اللہ کے عذاب کو. یہ تصویر کا ایک رخ ہے. دوسرا رخ, انسان قبر کی طرف چلے گا, اس کی لاش قبر کی طرف چلے گی. یہ پکارے گا جلدی کرو, جلدی لے کر چلو, جہاں تم مجھے لے کر جا رہے ہو وہ جنت کا باغ بن چکا ہے. اس کو اس کی قبر میں رکھا جائے گا. حسین و جمیل نوجوان پہنچ کر پوچھے گا, پہنچے گا, یہ پوچھے گا من انت, تم کون ہو؟ وہ کہے گا تیری وہ نیکیے ہوں جو دنیا میں کر کے آیا. تو دنیا کے ہر بندے کو ناراض کر لیا کرتا تھا, لیکن ہر اس کام سے رک جاتا تھا جس کام سے عرش والا ناراض ہوتا ہو. میں تیری وہ نیکیے ہوں جو دنیا میں کر کے آیا. آواز دینے والا آواز دے گا ان قد صدق عبدی, یہ بندہ بڑا سچا کھرا بندہ تھا, اس کے نیچے جنت کے بستر بچھاؤ, اس کے اوپر جنت کی چادریں چڑھاؤ, اس کے لیے جنت کی کھڑکی کھول دو اور اسے کہو سو جا جیسے پہلی رات کی دلہن سوتی ہے. یہ دو رخ ہیں تصویر کے. یہ تیسری قبر نہیں بنے گی, دو ہی قبریں ہیں, یا جنت کا باغیچہ ہے یا جہنم کا گڑھا ہے. اے مسلمان, اللہ کے لیے بستر پہ لیٹتے ہوئے ذرا سوچنا تو صحیح, میں اور آپ کس قبر کی تیاری کر رہے ہیں؟ میں اور آپ اپنی قبر کو جنت کا باغ بنانے کی فکر میں لگے ہوئے ہیں یا جہنم کا گڑھا تیار کر رہے ہیں؟ عثمان رضی اللہ عنہ وارضہ اس قبر پہ کھڑے ہوتے, اتنے روتے, اتنے روتے, داڑھی تر ہوتے ہوئے زمین کی مٹی کو تر کر دیتی. سائل کہتا عثمان, نہ کبھی جنت کے ذکر پہ اتنا روئے ہو, نہ جہنم کے ذکر پہ روئے ہو, قبر کو یاد کر کے اتنا کیوں روتے ہو؟ جواب میں کہتے ہیں میرے بھائی, یہ قبر پہلی منزل ہے آخرت کی منزلوں میں سے, یہ پہلا ایگزامینیشن ہال ہے, یہ پہلی امتحان گاہ ہے. جو یہاں فیل ہو گیا وہ آگے بھی فیل ہوگا, جو یہاں پاس ہوگا وہ آگے بھی پاس ہوگا. دنیا کے امتحان میٹرک ہو, ایف اے ہو, بی اے ہو, ماسٹر کا ہو, فیل ہو جائے پھر اپلائی کر دیتا ہے, پھر فیل ہو جائے پھر ری ٹیسٹ ہے, پھر سپلی ہے, پھر چانس ہے. لیکن یاد کر لیجئے, اللہ کا امتحان ایسا عجیب, ایسا عجیب امتحان ہے, جو اس میں فیل ہو گیا وہ ہمیشہ کے لیے فیل, جو اس میں پاس ہو گیا وہ ہمیشہ کے لیے پاس. اللہ کے امتحان میں کوئی سپلیمنٹری نہیں, اللہ کے امتحان میں کوئی چانس نہیں. اللہ کے اس پہلے ایگزامینیشن ہال میں جو پیپر آپ کا اور میرا ہونا ہے, اس میں کوئی ری ٹیسٹ نہیں. کوئی بات نہیں, تجھے یاد نہیں رہا, جا دوبارہ یاد کر کے آ جا. کہیں گے ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا, اللہ ایک موقع اور دے دے, بالکل نیک نیک کام کریں گے. لیکن یہاں جو فیل ہو گیا, فریقم فی السعیر, وہ ہمیشہ کی جہنم میں. جو پاس ہو گیا, فریقم فی الجنہ, وہ ہمیشہ کی جنت میں. کتنا بدنصیب ہے وہ طالب علم جس کو اپنے پیپر میں آنے والے سوالوں کا پہلے سے علم ہو جائے اور پھر بھی فیل ہو جائے. اس سے بڑا بدنصیب بھی کوئی ہوگا؟ ہر بندہ کہے گا تو ہے ہی نکما. اللہ کے بندے, تجھے تو پہلے پتہ لگ گیا تھا, تجھے تو گیس پہلے سے مل گیا تھا, تیرے تو سوال تجھے چند دن پہلے بتا دیے گئے تھے, تیرے اس پیپر میں یہ یہ سوال آنے ہیں, تو نے تیاری کیوں نہیں کی؟ قربان جاؤں اپنے رب کی رحمتوں پر, اللہ اتنا مہربان ہے,
یہ امتحان جو اتنا خطرناک جس میں فیل ہونے والا ہمیشہ کے لیے فیل، اللہ نے اس کے پرچے کو پہلے ہی اعلان کر دیا ہے، ان سوالوں کو پہلے ہی بتا دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انسان کو قبر میں رکھا جاتا ہے، فرشتے آ کر اٹھا کر بٹھا دیتے ہیں. تین سوال ہیں قبر میں، تین سوال، تین سوال، لیکن رٹا مارنے سے وہ جواب کام نہیں دیں گے کہ میں اور آپ بیٹھ کے رٹ لیں اور جب فرشتہ پوچھے گا تو فر فر بتا دیں گے. وہ تین سوال میری اور آپ کی زندگی بول کر بتائے گی ان سوالوں پر یہ کتنا عمل کرتا تھا. فرشتہ اٹھا کر بٹھائے گا اور پہلا سوال کرے گا، من ربک، تیرا رب کون، تو کس کو پوچھتا رہا، تو کس کی عبادت کرتا رہا، تو کس کے سامنے جھکتا رہا، تو کس کے لیے نظر و نیاز دیتا رہا، تو کس کو پکارتا رہا، تو کس کو مشکل کشائی کے لیے دہائیاں دیتا رہا، تو کس کو پوچھتا تھا، من ربک، تیرا رب کون تھا. اب کہنے کو تو میں اور آپ یاد کر لیں، رٹا لگا لیں ہمارا رب اللہ ہے تو قبر میں یوں ہی جواب دے دیں گے. قبر میں دو جواب، ایک کہے گا ربی اللہ، میرا رب اللہ، دوسرا کہے گا ہا ہا لا ادری قل تو کما یقول الناس، مجھے تو پتہ ہی نہیں، ٹائم ہی نہیں ملا یہ پڑھنے کا کہ رب کون ہے، رب کیسا ہوتا ہے، رب کہاں ہوتا ہے، رب کی صفات کیا ہے، رب کی ذات کیسی ہے، اس کی رحمتیں کیسی ہیں، ہم تو جانتے ہی نہیں. صبح نکلتے تھے، رات کو آتے تھے، بستر پہ گر جاتے تھے، ساری زندگی ایسے ہی گزر گئی. ہا ہا لا ادری، میں جانتا ہی نہیں، جو لوگ کہا کرتے تھے میں وہ کہا کرتا تھا. آئیے سوچئے، من ربک، آپ کا اور میرا رب کون، رب کون ہوتا ہے، جو پالنہار ہے، جو پالتا ہے، جو خالق ہے، جو پیدا کرتا ہے، جو کھلاتا ہے. اب کون کھلا سکتا ہے، جس کو یہ پتا ہو مجھ سے کھانے والے کتنے ہیں وہی کھلائے گا نا، جس کو یہ ہی نہیں پتا کہ کھانے والے کتنے ہیں وہ کیسے کھلا سکتا ہے. اس دھرتی پہ کتنی مخلوق ہے، اس دھرتی کے نیچے کتنی مخلوق ہے، تمام جہانوں میں کتنی مخلوق ہے، انسان کتنے ہیں، درندے کتنے ہیں، چرندے کتنے ہیں، پرندے کتنے ہیں، حیوان کتنے ہیں، جن کتنے ہیں، فرشتے کتنے ہیں، کیڑیاں کتنی ہیں، پانی کی مخلوق کتنی ہے، فضاؤں کی مخلوق کتنی ہے، زمین کی مخلوق کتنی ہے، یہ علم کس کو ہے، ایک اللہ کا. اس لیے رب کون ہوا، کھلا وہ سکتا ہے جس کو پتا ہو کس نے کیا کھانا ہے. حیدرآبادیوں نے چاول کھانے ہیں، پنجاب والوں نے روٹی کھانی ہے، کسی نے کچھ کھانا ہے، کسی نے کچھ کھانا ہے، کسی نے کچھ کھانا ہے. پال وہ سکتا ہے، کھلا وہ سکتا ہے جس کو پتا ہو کس نے کیا کھانا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کالی چیونٹی، کالی کیڑی، کالی رات، کالے پہاڑ کی جڑ میں چلتی ہے، اللہ اپنے عرش پہ ہوتے ہوئے اس چیونٹی کو دیکھتا بھی ہے، اس کا رزق اس پہاڑ کی جڑ میں دیتا بھی ہے. کھلا کون سکتا ہے جس کو کسی سے مانگ کر دینا نہ پڑے، جس کے اپنے خزانے ہی اتنے ہو کہ جتنے مرضی لوگ آ کر کھا کر چلے جائیں، وہ یہ نہ کہے اگر 10 مہمان اور آ گئے تو روٹیاں تو پانچ پڑی ہیں کہاں سے کھلاؤں گا. اس کے خزانے ختم ہونے والے نہ ہو، اسے مانگ کر دینا نہ پڑے، اس کو خود کسی سے مانگنا نہ پڑے، اس کا اپنا سٹاک اتنا ہو کہ سارے جہان کو بھی کھلا جائے تو اس کے خزانے میں کمی نہ ہو، یہ کون ہے. اسی لیے اللہ عز و جل فرماتا ہے، اے انسانوں اور جنوں، اگر تمہارے پہلے اور پچھلے اگلے سارے انسان، سارے جن، ساری مخلوقات ایک میدان میں اکٹھے ہو جائیں،
مجھ سے مانگنا شروع کر دیں، سوال کرنا شروع کر دیں، جو ان کے دل میں آئے مانگتے جائیں، میں ہر کسی کی مانگ کو پورا کر دوں، میرے خزانے میں اتنی کمی نہیں ہوگی جتنی سوئی کو سمندر میں ڈال کے نکال لو، سوئی ایک قطرہ سمندر کے پانی میں سے کم کرے گی، اللہ پوری مخلوقات کو بھی کھلا دے، رب کے خزانوں میں اتنی کمی بھی نہیں آتی۔ رب کون ہے؟ جو خالق ہے، جو مالک ہے، جو رازق ہے، جو رحمان ہے، جو رحیم ہے۔ کیسا رحمان، کیسا رحیم، کیسی محبتیں کرنے والا، کیسا پیار کرنے والا۔ ایک شخص 99 آدمیوں کو قتل کر ڈالتا ہے، پھر کسی مولوی صاحب سے پوچھتا ہے 99 بندے مارے ہیں، میرے لیے کوئی معافی ہو سکتی ہے؟ وہ کہتے ہیں تیرے لیے کوئی معافی نہیں۔ کہا میرے لیے تو معافی نہیں، میں نے تو پھر بھی جہنم میں جانا ہے، تجھے کیوں زندہ چھوڑوں، سینچری تجھ پر ہی پوری کرتا ہوں۔ اس کو بھی مار دیا۔ پھر کسی سے پوچھتا ہے 100 آدمی مارے ہیں، کوئی میرے لیے معافی ہے؟ جواب ملتا ہے ہاں، اس ماحول، اس معاشرے کو چھوڑ، اس بستی کو چھوڑ، گناہوں والی زمین کو چھوڑ، فلاں نیک بستی میں چلا جا، اللہ سے معافی مانگ، اللہ معاف کر دے گا۔ وہ اتنا معاف کرنے والا، 70 سال تک بندہ گناہ کرتا رہے اور ایک مرتبہ اللہ کے سامنے جھک کر سچے دل سے معافی کا درخواست پیش کر دے، اللہ اس کے 70 سال کے گناہوں کو معاف کر دیتا۔ اپنے گھر سے نکلتا ہے نیک بستی کی طرف جانے کے لیے، موت کا وقت آ جاتا ہے، جنت کے فرشتے بھی آ گئے، جہنم کے بھی آ گئے، جنتیوں نے کہنا روح ہم نے قبض کرنی ہے، ہمارا ہے، کیونکہ نیکی کا کام کرنے جا رہا تھا، معافی مانگنے جا رہا تھا۔ جہنمیوں نے کہا ہمارا ہے، 100 بندے مارے ہیں۔ فیصلہ اللہ کی عدالت میں، اللہ نے زمین پر وحی کی، نیک بستی کو حکم دیا تو میرے بندے کے قریب ہو جا، بری بستی کو حکم دیا پیچھے ہٹ جا۔ فرشتوں نے پیمائش کی، ایک بالش، بری بستی پیچھے رہی، نیک بستی آگے رہی، اللہ کی رحمت سے اس کو جنت میں پہنچا دیا گیا۔ رب کون ہے جو اپنے بندوں پر مہربان، اپنے بندوں سے پیار کرنے والا، اپنے بندوں سے محبت کرنے والا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنگ کے موقع پہ ایک عورت کا بچہ گم جاتا ہے، وہ ڈھونڈتی پھرتی ہے، اور جب بچہ ملتا ہے اٹھا کر چھاتی سے لگاتی ہے، دودھ پلاتی ہے، پیار کرتی ہے، اس کے پاؤں کے تلبوں کو اپنے چہرے پہ لگاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے کہتے ہیں اس عورت کو دیکھو، کیا یہ اپنے اس بچے کو آگ میں پھینک دے گی؟ کہا نہیں اللہ کے نبی، یہ تو نہیں پھینک سکتی، یہ تو بڑی محبت کرتی ہے۔ کہا اس عورت کی جو اپنے بیٹے سے محبت ہے، اللہ کی اپنے بندوں سے محبت اس محبت سے بہت بڑھ کر ہے۔ اللہ نے ایک حصہ محبت کا دنیا پہ اتارا، 99 حصے اللہ کے پاس ہے۔ وہ ماں سے ان کی اولادوں پر بڑھ کر اللہ اپنے بندوں پر مہربان ہے۔ حدیث میں آتا ہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بنی اسرائیل کو لے کر نکلتے ہیں بارش کی دعا کرنے کے لیے، جس مقام پر چل کے دعا کرنی، اللہ کہتا ہے اے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، تیری بنی اسرائیل کی جماعت میں ایک آدمی ایسا ہے جو 70 سال سے میری نافرمانی کر رہا ہے، جب تک وہ باہر نہیں نکلے گا بارش نہیں ہوگی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ اس ایک بندے کو کہاں تلاش کرتا پھروں؟ کہا موسیٰ تو ایک دفعہ آواز لگا دے کہ جو 70 سال سے اپنے رب کو ناراض کرنا ہے ہمارے اندر سے نکل جائے، اس کے کانوں تک پہنچانا میرا کام ہے۔ نبی آواز لگاتے ہیں، اس کی پردہ سماع سے آواز ٹکراتی ہے، اب دیکھیے اللہ کی رحمت۔ اصل میں ہمیں اپنے رب کا تعارف ہی نہیں ہے، اسی لیے رب کو چھوڑ کر دائیں بائیں بھاگتے پھرتے ہیں۔ اس کے جو ہی کانوں سے یہ آواز ٹکرائی، یہ ڈر گیا، اس نے کہا اللہ اگر اب باہر نکلوں گا میرے پلے کیا رہے گا، لوگ انگلیاں اٹھا کر کہا کریں گے یہ 70 سال کا پاپی، اس کی وجہ سے بارش رک گئی تھی، اللہ میں
سچے دل سے معافی مانگتا ہوں، آج معاف کر دے، دوبارہ کبھی تیری نافرمانی نہیں کروں گا۔ جو وہ کہہ رہا ہے سائیڈوں والے نہیں جان رہے، دل ہی دل میں اپنے رب سے فریاد کر رہا ہے۔ حدیث میں آتا ہے فوراً بارش شروع ہوگی، نبی نے کہا اے رب ابھی تو آپ نے فرمایا تھا جب تک وہ نکلے گا نہیں بارش نہیں ہوگی، وہ تو نہیں نکلا، وہ تو نہیں نکلا۔ کہا موسیٰ اس نے 70 سال کے پاپی گناہگار نے ایک مرتبہ مجھ سے سوال کر کے کہا اللہ آج معاف کر دے، دوبارہ کبھی تجھے ناراض نہیں کروں گا، میں نے ایک درخواست پر اس کی ساری زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیا۔ یہ اللہ ہے، یہ رب ہے، یہ رحمان ہے، یہ رحیم ہے، یہ محبت کرنے والا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب رات کا آخری پہر اللہ عز و جل آسمان دنیا پہ نزول کرتا ہے جیسے اس کی شان کو لائق ہے، اپنی باہوں کو کھول کر کہتا ہے اے دن کے اندر معافی گناہ کرنے والے، رات کے اندھیرے میں ایک مرتبہ معافی کا سوال کر تیرے گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ اے دن کے اندر جب دن چڑھتا ہے مالک پھر باہیں کھولتا ہے، اے رات کے اندھیرے میں گناہ کرنے والے دن کے اندر ایک مرتبہ تو سوال کر دے، تیری ساری رات کے گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ وہ اتنی بے پرواہ ذات ہے، وہ اتنی محبت کرنے والی ذات ہے۔ یہ پہلا سوال ہے آپ کا اور میرا، من ربک، ہم نے رب کس کو مانا؟ رب کون ہوتا ہے جو مشکلوں میں کام آئے، جو مشکل ٹالے، جو مصیبت دور کرے، جو مدد کرے، جو اولاد دے، جو رزق دے، جو خزانے دے، جو صحت دے، جو بیماریاں دور کرے؟ آپ نے اور میں نے ان کاموں کے لیے کن کو بنا رکھا ہے، کن کو پکارتے ہیں؟ ہمیں تکلیف آتی ہے، اپنے اللہ کو بھول جاتے ہیں۔ ابو جہل کا بیٹا اکرمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، صحیح مسلم میں روایت ہے، کہتا ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہم یمن کی طرف بھاگے، کشتی میں سوار تھے، ہماری کشتی بھنور میں پھنس گئی، ہم نے اپنے اپنے بتوں کو تو اٹھایا ہوا تھا، لات تھا، منات تھا، عزا تھا، یعوق تھا، نصر تھا، سارے ہمارے ساتھ تھے، جب ہماری کشتی پھنس گئی ہم نے ان کی دعائیں دینی شروع کر دی، یا لات مدد، یا عزا مدد، یا حبل مدد، جو جو ان کو پکارتے جائیں ہماری کشتی مزید پھنستی جائے۔ جب ہم نے دیکھ لیا کہ اب تو ڈوبنے ہی والے ہیں، بچاؤ کا کوئی سہارا، کوئی راستہ نہیں ہے، اے اللہ کے نبی ہم نے ان بتوں کو اٹھایا، پانی کے حوالے کر دیا، دریا میں پھینک دیا، اور آسمان کی طرف منہ کر کے کہا یا رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے نبی ہم نے اپنے بتوں کو چھوڑ کر جو ہی آپ کے اللہ کو آواز لگائی ہماری کشتی فوراً پار لگ گئی۔ من ربک، اے قبر میں آنے والے کس کو رب مانا، کس کو رب کہا، کس کی عبادت کرتا رہا، کس کو مصیبتوں میں پکارتا رہا؟ یونس علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کے پیٹ میں گرفتار ہیں، رات کا اندھیرا، سمندر کا اندھیرا، پانی کا اندھیرا، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، وہاں سے آواز لگائی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اے اللہ میں مشکل میں پھنس چکا ہوں، سمندروں میں، پانی میں، مچھلی کے پیٹ میں، لیکن عقیدہ میرا کیا ہے کہ اگر کوئی مشکل کشائی کر سکتا ہے عرش والے رب تیرے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا۔ اللہ نے بھی جواب میں کہا اگر یہ یونس علیہ الصلوۃ والسلام میری تسبیح بیان نہ کرتا قیامت تک اسی مچھلی کے پیٹ میں ہی رہتا۔ جس کو رب مانا جائے اس کو مصیبتوں میں پکارا جاتا ہے، اس کو مشکل کشائی کے لیے آواز دی جاتی ہے۔
ہم نے کس کو رب مانا؟ یہ پریکٹیکل ہے، زبان سے کہو یا نہ کہو، عملی زندگی کیا بتاتی ہے؟ جس کو مصیبت میں، مشکل میں پکارا جائے وہ اللہ ہے، بغیر اسباب کے. اسباب تو یہ ہے مجھے سانپ نے کاٹا اور آپ سامنے کھڑے ہیں اور میں آپ کو پکاروں، یہ تو اسباب ہے، یہ تو تحت الاسباب ہے. آپ میری مدد کر سکتے ہیں، آپ سے کہوں پانی پلا دو، آپ پلا سکتے ہیں. لیکن جہاں اسباب نہیں، کشتی میں سوار ہو رہا ہوں اور بجائے اللہ کو پکارنے کے یہ کہوں مولا علی مشکل کشا میری کشتی پار لگا دینا، تو میں نے مشکل میں علی کو پکارا، ایک اللہ پر ایمان ختم ہو گیا. من ربک، پریکٹیکل لائف بولے گی میں نے کس کو رب مانا. ذرا اپنے اپنے گریبانوں میں جھانکو، ہم کس کو رب مانتے ہیں؟ اگر مصیبت کے اندر زبان سے یا علی مدد نکلتا ہے، اگر تکلیف میں زبان سے یا رسول اللہ مدد نکلتا ہے، اگر مصیبت میں زبان کہتی ہے ناد علی مظہر العجائب تجدہ عون لکا فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بولایتک یا علی. مصیبت ہو، دکھ ہو، خشکی ہو، تری ہو، ہر جگہ پہ یا علی مدد کہو، علی فوراً تمہاری مشکل کشائی کر دیں گے. اگر یہ عقیدہ ہے پھر ہم نے اللہ کو رب نہیں مانا. پھر قبر میں میری زبان نہیں کہے گی ربی اللہ، میرا اللہ رب ہے، کیونکہ ہم نے اس اللہ کو مشکل میں پکارا نہیں. ہم تو اس کو چھوڑ کر کبھی علی کو پکارتے تھے، اور پنجاب والے کہا کرتے تھے حق بہو تک بہو یاری اڑیا پار لائیں کہ کشتیاں ڈوب جائیں، گیارہویں والا بابا باہر لگا دیتا ہے. وہ اللہ ہے، اس اللہ کو پہچانیے، اس اللہ کی ذات کو پہچانیے، اس اللہ کی صفات کو پہچانیے، پھر اس اللہ پر پختہ ہو جائیے، عبادت اس اللہ کی کریں، پکاریں اس اللہ کو، نظر اس اللہ کے نام کی، نیاز اس اللہ کے نام کی. اس اللہ کو چھوڑ کر نہ کسی کی پکار ہو، نہ نظر ہو، نہ نیاز ہو، نہ اس کے عبادت میں کسی اور کو شریک کیا جائے، پھر زبان کہے گی ربی اللہ، میرا رب تو اللہ ہے. اور اگر ہم غیروں کو پکارتے رہے، شادی ہو گئی، تین چار سال گزر گئے، اولاد نہیں ہوئی، کسی نے پٹی پڑھائی بے وقوف، تو تو پاکستان میں رہتا ہے، اولاد نہیں ہوتی، یہ بابا ڈولے شاہ گجرات کے اندر دربار ہے، اس کی بیری کے نیچے جا کر چادر بچھا کو بکرے کی نیاز دے کے منت مان لو، پتا گرے گا بیٹی ہو جائے گی، بیر گرے گا بیٹا ہو جائے گا، تو کیوں پریشان ہے؟ اب یہ اولاد مانگنے کے لیے غیروں کے در پہ ہے، کبھی اس قبر پہ جھکتا ہے، کبھی اس قبر پہ جھکتا ہے، کبھی اس پیر کے دربار کی خاک اپنی بیوی کو چٹاتا ہے، کبھی کسی دربار کے ٹکڑے چٹاتا ہے. اس نے اللہ کو اپنا اولاد دینے والا تسلیم ہی نہیں کیا. اور اللہ کتنا بے نیاز، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گود ہے اور آخری بیٹا دم توڑ رہا ہے ابراہیم، آسمان کی طرح منہ کرتے ہیں، اپنے بیٹے کو دیکھتے ہیں، جیسے زبان حال سے کہہ رہے ہوں اللہ اگر تو چھوڑ دے اس کو زندہ رہنے دو تو کوئی تجھے روک نہیں سکتا، اور اگر تو اٹھا لے میں تجھے ٹوک نہیں سکتا. بالآخر دم توڑ گئے، ابراہیم فوت ہو گئے، کفار مکہ نے تانے دیے کہ اس کی تو اولاد ہی نہیں، یہ تو دم کٹا ہے. لیکن مالک کا اعلان گونج رہا یحب لمن یشاء اناثا ویحب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا و اناثا ویجعل من یشاء عقیما. جس کو چاہے صرف بیٹیاں دے دوں، جس کو چاہے صرف بیٹے دے دوں، جس کو چاہوں ملا جلا کر دے دوں، جس کو چاہوں کچھ بھی نہ دوں، پوری دنیا کے دھکے کھا لے، اس کو اولاد نصیب ہی نہ ہو، چاہوں تو محمد کی گود کو خالی کر دوں. صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ ہے. اگر آپ نے اولاد مانگتے ہوئے کسی اور طرف اپنے آپ کو جھکا دیا تو سمجھ جائیے آپ نے اللہ کو اللہ نہیں مانا. جب آپ نے اللہ کو اللہ مانا، اللہ کو رب مانا، اب اس کا تقاضا کیا ہے کہ صرف اس کی عبادت کریں، نظر صرف اس کے نام کی دیں. آپ کی دکان پر آئے گا
اور کہے گا نظر اللہ نیاز حسین، اگر آپ نے ایک روپیہ اٹھا کے اس کے کشکول میں ڈال دیا آپ کی ساری عمر کی نیکیاں برباد ہو گئی۔ کیوں؟ یہ مال خرچ کرنا، مال کی عبادت کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ جب آپ نے حسین کے نام پہ یہ روپے خرچ کیے، آپ نے اللہ کی عبادت میں غیر اللہ کو شریک کر دیا۔ قبر میں نہیں زبان کہہ سکے گی ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے، وہاں پھر یہی نکلے گا، ہاں ہاں لا ادری قلت کما یقول الناس، مجھے تو پتا ہی نہیں، لوگ کہتے تھے یہ مشکل کشا ہے، میں کہتا تھا یہ مشکل کشا ہے، لوگ کہتے تھے خواجہ نہ دے گا تو پھر کون دے گا، میں کہتا تھا بالکل ٹھیک بات ہے، یہ خواجہ ہی غریب نواز ہے، یہی بندہ نواز ہے، یہی بندہ پرور ہے۔ اس اللہ کا تعارف اللہ کے لیے حاصل کر لیجئے، اس اللہ پر پکا اور پختہ ایمان لے آئیے، اگر چاہتے ہو یہ قبر جنت کا باغ بن جائے۔ دوسرا سوال اور بڑی توجہ کا سوال، جس نے یہ کہہ دیا ربی اللہ، فرشتہ پھر پوچھے گا من نبیک، تیرا نبی کون ہے، تیرا قائد کون ہے، تیرا امام اعظم کون تھا، تیرا قائد اعظم کون تھا، تیرا رہبر کون تھا، تیرا رہنما کون تھا، تیرا قدوہ کون تھا، تیرا آئیڈیل کون تھا، کس کو نبی مان کر آیا؟ یہاں بھی وہی حادثہ ہے، نہ ہم نے اللہ کو پہچانا، نہ رسول اللہ کو پہچانا صلی اللہ علیہ وسلم، نہ رب کی شان پتا لگی، نہ رسول اللہ کی شان پتا لگی۔ اسی لیے رب کو چھوڑ کر کبھی کالے جھنڈے کے سامنے گر گئے، کبھی سبز جھنڈے کے سامنے گر گئے، بیماری آئی، مقدمے میں پھنس گئے، تو جوتیاں اتار کے درگاہ پہ جا رہے ہیں اور زبان سے کہہ رہے ہیں بری بری سرکار بری، میری کھوٹی قسمت کر دے ہری۔ ارے بھلے آدمی، یہ تیری کھوٹی کھری کر سکتا تو خود کبھی قبر میں دفن ہوتا، اس کی تو اپنی کھری کھوٹی ہو گئی تھی۔ ہم نے نہ اللہ کا تعارف حاصل کیا، نہ قرآن کو ترجمے سے پڑھا، نہ حدیث رسول کو پڑھا، اس لیے چلتے ہیں یار لوگ ادھر کو ہم بھی چل پڑتے ہیں۔ دوسرا سوال قبر کا، تیرا نبی کون اور ہمارے نبی کون ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی کون ہوتا ہے؟ جس کے راستے پہ چلا جائے، جس کا طریقہ اختیار کیا جائے، جس کی راہ پر چلا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات کے بارے میں خود فرماتے ہیں انا سید ولد آدم، آدم کی ساری اولاد کے سردار محمد الرسول اللہ، لواء الحمد یوم القیامت یدی، قیامت کے دن اللہ کی تعریف کا جھنڈا محمد الرسول اللہ کے ہاتھ میں ہوگا۔ آدم ومن سوا تحت لوائی، آدم سے لے کے اس کے آخری بیٹے تک کو چھاؤں ملے گی تو محمد کے جھنڈے کے نیچے ملے گی۔ جیسے اس امت نے اللہ کو نہیں پہچانا، ویسے رسول اللہ کو نہیں پہچانا۔ نبی کی شان ہمیں پتا نہیں، نبی کا مقام ہمیں پتا نہیں، حالانکہ یہی نبی سوئے ہوئے آسمان سے فرشتہ اترتا ہے، دو فرشتے اترتے ہیں، ایک کہتا ہے ذرا اس نبی کی مثال تو بیان کرو، کہا اس کی مثال یہ ہے کسی نے گھر بنایا، گھر سجایا، گھر میں دسترخوان لگایا، پھر اپنے نمائندے کو باہر لوگوں کو دعوت دینے کے لیے بھیج دیا، جس نے اس نمائندے کی بات پر لبیک کہا وہ گھر میں بھی آیا، دسترخوان پہ بھی بیٹھا، نعمتیں بھی کھائی، اور جس نے نمائندے کی بات نہ مانی نہ وہ گھر میں آ سکا، نہ میوے کھا سکا، نہ دسترخوان پہ بیٹھ سکا۔ کہا اس کو فٹ بھی کرو، تطبیق بھی دو۔ کہا تطبیق یہ ہے، گھر بنانے والا اللہ، گھر اللہ کی جنت، دسترخوان جنت کی نعمتیں، دودھ کی نہر، شراب کی نہر، شہد کی نہر، 70-70 سال تک سفر ہوتا رہے گا اور جنت کے درختوں کی چھاؤں ختم نہیں ہوگی۔ گھر بنانے والا اللہ، گھر اللہ کی جنت، دسترخوان جنت کی نعمتیں، اور جنت کی طرف بلانے والے صرف محمد الرسول اللہ۔ جس نے اس نبی کی بات کو مانا وہ جنت میں آیا، جنت کے میووں کو کھایا، اور جس نے محمد کی بات کو ٹھکرا دیا اس نے اصل میں رب کی جنت کو ٹھوکر مار دی۔ یہ نبی
کتنی شان والے، کتنے مقام والے۔ آسمان سے فرشتہ اترتا ہے، کہتا ہے ہوا ہوا، یہی وہ رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا میں تول کر تو دیکھوں۔ نبی کو ایک پرلے میں بٹھا کر دو بندوں سے تولتا ہے، نبی کا پرلہ بھاری رہتا ہے۔ وہ دس سے تولتا ہے، نبی کا پرلہ بھاری رہتا ہے۔ وہ سو سے تولتا ہے، اکیلے نبی کا پرلہ سو پر بھاری رہتا ہے۔ اس کا ساتھی فرشتہ کہتا ہے کس کو تول رہا ہے؟ امام اعظم قائد اعظم محمد رسول اللہ کو صلی اللہ علیہ وسلم، اور مقابلہ ہزار سے کرتا ہے۔ اگر تو ایک پلڑے میں صرف امام کائنات کو بٹھا دے، دوسرے پلڑے میں پوری کائنات کو بٹھا دے، محمد کا پلڑا سب پر بھاری رہے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ ہمارے نبی کی شان ہے، یہ وہ نبی ہے جس نے کہا تھا، جس نے بتایا تھا، جس نے سنایا تھا، میری امت کا ہر فرد جنت میں جائے گا، کل امتیں یدخلون الجنہ، ہر بندہ میری امت کا جنت میں جائے گا، الا من ابا، جو جنت میں جانے سے خود انکار کر دے وہ نہیں جائے گا۔ قیل من ابا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی جنت میں جانے سے منکر کون ہے؟ سنیے ذرا، صرف انگوٹھے چومنے سے کام نہیں چلے گا، ذرا نبی کا فرمان سنیے، اللہ کے نبی جنت میں جانے سے منکر کون ہے؟ فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جو میرے راستے پہ چلا وہ جنت میں گیا، اور جس نے میرے راستے کو چھوڑا اس نے جنت کو چھوڑ دیا۔ یہ وہ نبی ہے، یہ وہ امام ہے، یہ وہ قائد ہیں۔ باقی انبیاء بھی ہمارے انبیاء، لیکن یہ نبی سارے انبیاء کے سردار ہیں۔ معراج کی رات دیکھا نہیں؟ لوگوں کے مجمع کو دیکھ کر پوچھتے ہیں جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ کہا آقا یہ آپ سے پچھلے انبیاء ہیں، آپ سے آنے سے پہلے جو انبیاء گزرے ہیں یہ وہ ہیں، نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہیں۔ زبان حال سے کہا آقا نے، ان میں تو آدم صفیح اللہ، ابراہیم خلیل اللہ، اسماعیل ذبیح اللہ، موسیٰ کلیم اللہ، عیسیٰ روح اللہ، جبرائیل ان سب کے ہوتے ہوئے مصلی پہ کون چڑھے گا؟ امامت کون کروائے گا؟ کہا آقا یہ سارے موجود ہو اور محمد الرسول اللہ موجود ہو، محمد کے ہوتے ہوئے کوئی امام نہیں بن سکتا صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ ان کی امامت کرواؤ گے، آپ امام الانبیاء ہو، پچھلوں کے بھی امام، اگلوں کے بھی امام، گزر جانے والوں کے بھی امام، آنے والوں کے بھی امام۔ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو محمد فرق بین الناس، قیامت کے دن بھی جنت اور جہنم کی تقسیم ہوگی، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر، دین پر، ایمان پر، عقیدے پر ہوگی۔ جو ان کے مطابق آتا رہا وہ جنت میں جائے گا، اور جو رسول اللہ کے مطابق نہ ہوا وہ جنت میں جا سکتا؟ نہ ہم نے اللہ کو پہچانا، نہ رسول اللہ کو پہچانا، اس لیے اللہ کو چھوڑ کر کبھی کہا لاہور والا داتا، کبھی کہا اسلام آباد والا بری امام، کبھی کہا مانسہرے کا دھنکے شاہ ڈنڈے مار کر حکومتیں دے دیتا ہے، کبھی کہا اجمیر والا بابا غریب نواز ہے، بندہ نواز ہے، ساری دنیا اس کے رزق پہ پلتی ہے۔ اللہ کی صفتوں کو غیر اللہ میں بانٹا، بچہ پیدا ہوا تو بچے کا نام رکھا پیر دیتا، امام بخش، نبی بخش، علی بخش، ولی بخش، عبد الرسول، عبد النبی، عبد المصطفیٰ، عبد العلی۔ اسی طرح محمد الرسول اللہ کو بھی چھوڑ دیا۔ نبی وہ ہوتا ہے کہ زندگی کا ہر عمل، زندگی کا ہر قول، زندگی کا ہر فعل وہ آئیڈیالائز کرے تو اس کو کرے، نماز اس جیسی، روزہ اس جیسا، حج اس جیسا، جہاد اس جیسا، صدقہ اس جیسا، شکل اس جیسی، لباس اس جیسا، تہذیب اس جیسی، سیاست اس جیسی، معاشرت اس جیسی، اور وہ ذات ہے محمد الرسول اللہ۔ اگر کوئی امام ہے تو بیت اللہ کے امام کو دیکھے،
اگر حکمران ہے مدینے کے حکمران کو دیکھے، اگر یتیم ہے عبداللہ کے یتیم کو دیکھے، اگر خاوند ہے عائشہ کے خاوند کو دیکھے، باپ ہے فاطمہ کے باپ کو دیکھے، بیٹا ہے آمنہ کے بیٹے کو دیکھے، پوتا ہے عبد المطلب کے پوتے کو دیکھے، تاجر ہے خدیجہ کے تاجر کو دیکھے، کوئی فیلڈ زندگی کا کوئی پارٹ ایسا نہیں جس پارٹ میں محمد الرسول اللہ دنیا کے لیے نور کا مینارہ نہ بن چکے ہوں۔ خدیجہ کا سامان لے کر گئے رضی اللہ تعالی عنہ، غلہ گیلا ہو گیا، آقا نے ڈھیریاں الگ الگ لگا دی، خشک الگ گیلا الگ، اس کا ریٹ الگ اس کا ریٹ الگ۔ لوگوں نے کہا دیکھو عجیب تاجر ہے، یہ گھاٹا ہی کر کے جائے گا، یہ خسارہ ہی کر کے جائے گا، اپنے مال کو چھپاتا نہیں ہے بلکہ خود بیان کرتا ہے کہ میرے اس مال کو پانی لگ گیا ہے لہذا یہ سستے داموں دوں گا، اور یہ خشک ہے اس کا وہی ریٹ رہے گا۔ مکے کی بستی میں عجیب آواز کہ مکے کا باسی اپنے مال کے نقص خود بیان کر رہا، نبی سارا مال بیچ کر آئے اور فرماتے ہیں جتنا نفع اللہ نے مجھے دیا کسی تاجر کو نصیب نہ ہوا، ہم نے اللہ کو چھوڑ کر درگاہوں کو الہ بنایا، ان پہ سجدہ ریز ہوئے، ان کی قبروں کا طواف کیا، ان قبر والوں سے مانگا، اور محمد کو چھوڑ کر فرقوں میں تقسیم ہو گئے، میں فلا ہوں میں فلا ہوں میں فلا ہوں میں فلا ہوں، میری نماز فلا طریقے کی، میرا روزہ فلا طریقے کا، میرا حج فلا طریقے کا، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک عمل پہ فرمایا، نماز پڑھی، منبر پہ چڑھے، صحابہ کو نماز سکھائی اور کہا صحابہ جیسے میں نے تمہیں نماز سکھائی ہے مجھے ایسے جبرائیل نے سکھائی ہے، جیسے جبرائیل نے مجھے سکھائی ہے، جبرائیل کو اس کو اس کے رب نے سکھائی ہے، رب نے جبرائیل کو سکھائی، جبرائیل نے محمد کو سکھائی، محمد نے صحابہ کو سکھلائی، اور آرڈر جاری کیا صلو کما رأیتمونی اصلی، جیسے میں نے پڑھی ہے ویسے پڑھو۔ حج کا موقع آیا تو فرمایا خذو عنی مناسککم، یہ حج اللہ نے مجھے سکھایا، تم مجھ سے حج کے طریقے سیکھو، کیونکہ جس عمل پر محمد کی مہر نہیں ہوگی وہ عمل قبول۔ بڑی سادہ سی مثال دے کے سمجھاتا ہوں، آپ انڈیا پاکستان کے لوگ ہیں، سعودیہ کے اندر آپ نے دیکھا ہے سڑکوں کے اوپر پیپسی کی مشینیں لگی ہوئی ہیں جس کے اندر ریال ڈالو پیپسی نکل آتی ہے، نکلتی یا نہیں نکلتی؟ کبھی بنگلہ دیش کا ٹیکہ ڈال کر بھی پیپسی نکلی؟ انڈیا کا روپیہ ڈال کے نکلی؟ پاکستانی روپے سے نکلی؟ ہے یہ بھی نوٹ ہے وہ بھی نوٹ، اس پہ بھی مہرے ہیں اس پر بھی مہرے، نہ یہ جالی نہ وہ جالی، کیا وجہ ہے؟ یہ پاکستانی روپے سے اس مشین سے پیپسی کیوں نہیں نکلتی؟ اس کی وجہ ہے کیا کہ اس مشین کے اندر ملک فہد کی تصویر والا ریال چھپا ہوا ہے، وہ ریال چلتا ہے جس پر سعودیہ کی مہر ہو اور جس پر محمد علی جناح کی ہو یا گاندھی جی کی ہو، اس سے یہ مشین پیپسی نہیں دیتی، یہ اس ریال کو قبول کرتی ہے جس پہ ملک فہد کی تصویر ہو اور ان کی مہر ہو۔ اسی طرح قیامت کے دن وہ عمل قبول ہوگا، وہ عمل جنت کو کھلوائے گا جس عمل پر محمد الرسول اللہ کی مہر ہو، اور اگر محمد الرسول اللہ کی مہر نہیں، عمل کتنا پیارا، عمل کتنا اچھا، عمل کتنا عظیم کیوں نہ ہو، وہ عمل رب کے ہاں ترازو میں رکھا نہیں جائے گا۔ آتا ہے نا حدیث کے اندر، اللہ کے نبی جا رہے تھے میدان جہاد کے سفر پر، خود صحابہ نے مشورہ دیا کہ صبح کا کفار سے مقابلہ ہے، پتہ نہیں کیا حالات ہوں، روزہ افطار کر لیا جائے۔ عصر کے بعد اللہ کے نبی اونٹنی پہ سوار ہو کے روزہ افطار کر لیتے، کچھ صحابہ نے سوچا، کسی کی سوچ دین بن سکتی؟ دین نام ہے محمد الرسول اللہ کی بات کا، صحابی کی سوچ بھی دین؟ اب سوچنے والے آپ اور میں تو نہیں تھے نا، صحابہ تھے۔ کچھ صحابہ نے سوچا یوں کرتے ہیں روزہ پورا کر لو، کیونکہ ہم بڑے بہادر ہیں، جوان ہیں، صحت مند ہیں، جنگ بھی آرام سے لڑ لیں گے اور ثواب بھی روزہ پورا کر کے زیادہ لے لیں گے، روزہ پورا کرنے پر زیادہ ثواب ملے گا، انہوں نے تو روزہ افطار کر لیا۔
یہ کمزور تھے، خیر صلاح ہے، کیا خیال ہے سوچ اچھی ہے یا بری؟ سوچ تو اچھی ہے نا۔ پیارے حبیب کو بتایا گیا، اللہ کے نبی آپ کے کچھ شاگردوں نے ابھی تک افطاری نہیں کی، آپ نے کیا کہا؟ کوئی بات نہیں، سوچ تو اچھی ہے نا، خیر صلاح، کیا حرج، نہیں کی تو کیا حرج ہے، ہمارے یہاں بھی یہی چلتا ہے نا، اجی مولانا کوئی بات نہیں، کھانا سامنے رکھ کے سورت یاسین نہیں پڑھی تو کیا حرج ہے، اگر کھانا سامنے رکھ کے کل پڑھ لیں، ختم شریف دے لیں تو کیا حرج ہے، گٹھلیوں پہ آیت کریمہ پڑھ لیں تو کیا حرج ہے، قبر پہ اذان دے لیں تو کیا حرج ہے، تیجا نواں ساتواں دسواں چالیسواں کل برسی شب برات میلاد النبی کے جلوس، کیا حرج ہے، کام تو اچھا ہے نا، نام تو دین ہی کا لیتے ہیں، ذکر تو اللہ ہی کا کرتے ہیں، آئیے میں بتاؤں کیا حرج ہے ان سارے کاموں میں، اگر نبی سے ثابت نہ ہو تو کیا حرج ہے۔ اللہ کے نبی کو اطلاع دی گئی آپ کے صحابہ میں سے کچھ افراد ایسے ہیں جنہوں نے افطاری نہیں کی، اللہ کے نبی نے فرمایا وہ نافرمان ہیں، نافرمان ہیں، نافرمان ہیں جنہوں نے میری سنت کو دیکھ کر پھر افطاری نہیں کی۔ وہ عمل صحابی ہی کا عمل کیوں نہ ہو، اگر محمد رسول اللہ کے عمل کے مطابق نہیں تو وہ قبول نہیں ہو سکتا۔ من نبی یک سوال ہوگا قبر میں، دوسرا سوال من نبی یک، تیرا نبی کون تھا؟ سوچئے آپ کس کو نبی مناتے ہو، نبی وہ ہوتا ہے جس کے راستے پہ اپنے قدم رکھ کے زندگی گزاری جائیں، کیا اللہ کے نبی نے کبھی داڑھی شیو کی؟ نہیں کی، تو شیو کرنے والے سوچ تو کس کو رسول مانتا ہے، تو کس کو اپنی زندگی کے لیے نمونہ بنا رہا ہے، تو کس جیسا منہ بناتا ہے، تجھے اپنے رسول کا چہرہ پسند نہیں، مجوسیوں والا چہرہ پسند ہے، تو کس زبان سے کہے گا قبر کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی ہیں؟ نماز پڑھتے ہوئے نبوی نماز نہ ہو، جعفری نماز، قادری نماز، رضوی نماز، فلاں نماز، فلاں نماز، فلاں نماز، تیرے نبی نے کون سی نماز پڑھی؟ تیرے کمرے میں فرج تو ہے 1000 ریال کا، تیرے کمرے میں 500 ریال کا اے سی تو ہے، لیکن تیرے کمرے میں 40 ریال کی بخاری شریف، نبی کے پیارے ہونٹوں سے نکلی ہوئی پیاری پیاری باتیں، وہ حدیث کی کتاب نہیں تاکہ تو خود پڑھ سکے کہ اللہ کے نبی نے نماز کیسے پڑھی، تو کیسے کہے گا میرا رسول نبی محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ جس کی بیوی بے پردہ رہتی ہے، جس کے گھر میں گانے چلتے ہیں، جس کے گھر میں کیبل ہے، جس کے کمرے میں ڈش انٹینا ہے، جس کی کار میں گانوں کی کیسٹیں ہیں، جس کے گھر پہ شیطان کی حکومت ہے، وہ کیسے کہے گا میرا گھر محمدی گھر ہے، میری بیوی محمد کی بیوی کے پیچھے چلتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ یہ سوال ہونا ہے مجھ سے اور آپ سے، تو نے نبی کس کو مانا؟ جس کو نبی مانا جائے زندگی کا ہر مسئلہ، وہ نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، صدقہ ہو، خیرات ہو، ایک ایک عمل میں یہ دیکھا جاتا ہے محمد رسول اللہ کیا فرماتے ہیں۔ ایک صحابی آئے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے نبی کے ایک صحابی، ہاتھ میں انگوٹھی پہنی ہوئی سونے کی، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ بدل لیا، اس سے ناراضگی کا اظہار کیا، اس نے وہ انگوٹھا انگوٹھے سے سونے کی انگوٹھی اٹھائی انگلی سے اور پھینک دی، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا غصہ ختم ہو گیا، صحابہ نے کہا تیرے لیے حرام ہے نا، اپنے گھر لے جا، تیری عورتوں کے لیے تو حلال ہے، کہا رب محمد کی قسم جس مال کی وجہ سے نبی ناراض ہوئے ہیں میں اس کو گھر میں لے ہی نہیں جا سکتا، یہ محبت ہوا کرتی ہے، یہ اتباع ہوا کرتی ہے، یہ طریقہ ہے، نقش قدم پہ چلیے کس کے، جس نے کہا تھا ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ، میں جا رہا ہوں تمہیں چھوڑ کر دو چیزیں دے کر، دو چیزیں دے کر، ان دو چیزوں پہ غور کیجئے، کتاب اللہ، اللہ کا قرآن، و سنتی، میری سنت، لن تضلوا، تم گمراہ نہیں ہو سکتے، ما تمسکتم بهما، جب تک ان دونوں کو قابو رکھو گے۔ جس نے اس دنیا کے اندر اپنے ہر مسئلے کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو امام مانا، قائد مانا، رہبر مانا، وہ تو کہے گا نبی ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور جس نے کہا نہیں وہ کیا کہے گا؟ ہاں ہاں لا ادری قل تو کما یقول الناس، مجھے تو پتہ ہی نہیں، لوگ کہتے تھے ایسے پڑھ لو میں ایسے پڑھ لیتا تھا، لوگ کہتے تھے ایسے کر لو میں ایسے کر لیتا تھا، باپ مر گیا چاچے نے کہا قل کروا دے میں نے کروا دیے،
میں نے نہیں دیکھا کہ محمد کی بیوی خدیجہ فوت ہوئی تو کیا نبی نے کل کروائے، تیجا کروایا، چالیسواں کروایا، دسواں کروایا، تیسرے دن کا ختم دلوایا، ساتویں دن کا ختم دلوایا؟ کیا نبی نے کچھ کیا؟ نبی کا ابراہیم بیٹا فوت ہوا، نبی نے کچھ کیا؟ اس نے اس طرح اپنی زندگی میں اللہ کے نبی کو تسلیم نہیں کیا، وہ کبھی نہیں کہے گا میرے نبی محمد ہیں، فکر کر لیجئے۔ تیسرا سوال، فرشتے پوچھیں گے ما دینک، تیرا دین کیا ہے؟ تو زندگی، دین کسے کہتے ہیں؟ کچھ لوگوں نے مولویت کا نام دین سمجھا ہوا ہے کہ مسجد میں آؤ تو مسجد میں آنے کے بعد بس آپ اللہ رسول کے پابند ہو، اور مسجد سے نکل گئے تو اللہ رسول کی پابندیوں سے بھی نکل گئے۔ کیسے؟ آپ نے دیکھا ہوگا انڈیا پاکستان کی مسجدوں میں ٹوپی پڑی ہوتی ہے دروازوں کے ساتھ، مسجد میں آئے ٹوپی اٹھائی سر پہ رکھ لی، نماز خلاص ہوئی ٹوپی اتاری نیچے رکھی اور باہر نکل گئے، تو ہمارا دین ٹوپی بن چکا ہے۔ مسجد میں آئیں گے تو بس نماز پڑھیں گے، داڑھی نہیں ہوگی خیر صلی اللہ، ٹوپی سر پہ ضرور رکھیں گے، اور مسجد سے باہر نکلیں گے کاروبار کس کے انداز پہ کر رہے ہو؟ کاروبار میں جھوٹ بول رہے ہو، کاروبار میں ملاوٹ کر رہے ہو، سودا جھوٹ بول کے بیچ رہے ہو۔ سیاست کا وقت آتا ہے تو کفار کی جمہوریت کی چوسنی کو منہ میں لے لیتے ہو، الیکشن کرواتے ہو، ووٹ ڈالتے ہو، کیا یہ رسول اللہ کی سیاست ہے؟ کیا یہ تجارت رسول اللہ کی ہے؟ شادی کا وقت آتا ہے تو بالکل فرق ختم ہو جاتا ہے، ایسا ہے یا نہیں ہے؟ واللہ کہتا ہوں، انڈیا پاکستان کے مسلمان شادی کر رہے ہوں تو پتہ ہی نہیں لگتا یہ عبد الرحمن کی شادی ہے یا رام چندر کی شادی ہے، کوئی پتہ نہیں، حقیقت کہہ رہا ہوں آپ کو۔ ہم کیسے مسلمان ہیں؟ ہم نے دین کی بعض چیزوں کو جو اچھی لگتی ہیں گلے لگا لیا ہے، اور جو بظاہر ہمیں کڑوا گھوٹ لگتا ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اچھا اللہ کے لیے بتاؤ، شادی پہ ڈھول بجانا، گانے بجانا، زنخوں کا ڈانس کروانا، یہ رسول اللہ کی سنت ہے یا ہندوؤں کا طریقہ ہے؟ آپ بتائیے، اللہ کے لیے یہ نبی کا طریقہ ہے؟ نہیں ہے۔ کیا نبی نے شادیاں نہیں کی؟ کیا نبی کے صحابہ نے شادیاں نہیں کی؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈھول پیٹا؟ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، نہیں پیٹا۔ جب میری اور آپ کی شادی پہ ڈھول بجتا ہے تو یہ کس کی سنت ادا ہو رہی ہے، یہودیوں کی، ہندوؤں کی یا مسلمانوں کی؟ کیا اللہ کے نبی نے شادی پہ مہندی کی رسم کی، ابٹن کی رسم کی، دلہے کی جوتی چرائی، سالیاں بنٹھن کے آ کر دلہے کو دودھ پلایا، عورتوں اور مردوں کا مخلوط اجتماع ہوا، سارنگیوں والے آئے، چمٹے بجانے والے آئے، پیلا رنگ پھینکا گیا، یہ 500 بندے کی بارات آئی، کیا اللہ کے نبی سے، فاطمہ کے گھر سے جہیز نکلا؟ یہ شادی کس کی ہو رہی ہے؟ اگر یہ شادی پر ڈھول ہے، گانے ہیں، باجے ہیں، تماشا ہے، مہندی کی رسم ہے، اپٹن کی رسم ہے، جوتی چرائی ہے، دروازہ پکڑنے کی رسم ہے، یہ رسمیں آپ کی شادی پر ہیں، تو یہ شادی محمد کے دین پر شادی نہیں ہو رہی، یہ ہندوؤں کے مذہب پر شادی ہو رہی ہے۔ ما دینک، آپ کا دین کیا ہے؟ دین نماز روزے کا نام نہیں معاف کرنا کہ حج کا سیزن آ گیا تو احرام پہن کے حج کر لو، لیکن پیسہ جو ہی ملے تو بینک کے اندر بیاج پہ رکھ دو۔ آجی کیا، نماز تو پڑھتے ہیں نا، روزہ رکھتے ہیں، کیا کریں؟ یہ وہ دین ہے، یہ دنیا ہے، دین کا دنیا سے کیا تعلق؟ دین اسلام ایک ایسا دین ہے جو زندگی کے ہر موڑ کے اوپر اپنے ماننے والوں کی ہدایت کے لیے نور کا منارہ بن چکا ہے، ہر مسئلے پر۔ نماز نہیں، عبادت نہیں، دین میں زندگی کا ہر مسئلہ۔ یہی تو یہودی اعتراض کرتے تھے، تمہارا نبی بڑا عجیب ہے، یہ باتھ روم میں جانے، استنجے کرنے کے طریقے بھی تمہیں سکھاتا ہے؟ دین کسی مسئلے کے اندر اپنے ماننے والوں کو پیاسا نہیں چھوڑتا، وہ شادی ہو، وہ بیاہ ہو، وہ طلاق ہو، وہ تجارت ہو، وہ سیاست ہو، وہ زندگی کا کوئی مسئلہ ہو، اسلام اپنے ماننے والوں کو حکم دیتا ہے، تم نے اس دین پر عمل کرنا ہے، اس نظام پہ عمل کرنا ہے جو اسلام ہے۔ اور اسلام کیا ہے؟ اسلام کیسا دین ہے؟ اسلام دو چیزوں کا مرکب ہے، اللہ کا
فرمان محمد الرسول اللہ کا ارشاد. تیسری چیز اسلام, اپنی بات سمیٹتا ہوں, یہ مثال دیکھیے آپ کو, خالص دودھ کب تک خالص رہتا ہے؟ جب تک وہ اسی کنڈیشن میں رہے جس میں بھینسوں کے تھنوں سے نکلا ہے. کوئی گویا دودھ والا یہ کہے, گوالا آپ سے کہے, صاحب آپ نہیں جانتے میں اپنے دودھ کے اندر مکہ شریف سے لایا ہوا زمزم ملا کر بیچتا ہوں, کیا خیال ہے؟ آپ کہو گے بڑا اچھا کام کر رہا ہے یار, کہو گے چوٹی کا فراڈی ہے, لوگوں کو دھوکہ دے رہا ہے زمزم کے نام پہ. بے شک تو نے زمزم ملایا ہے, دودھ اصلی, دودھ تو دو نمبر کر دیا نا, دودھ تو ملاوٹی کر دیا, نلکے کا پانی ڈالا یا زمزم کا پانی ڈالا, دودھ اصلی نہیں رہا. اصلی اسلام کیا ہے؟ قال اللہ وقال الرسول, بس اس کے آگے کچھ نہیں. اللہ نے یہ کہا, رسول اللہ نے یہ کہا, نہ تیسری ذات ہے, نہ تیسری بات ہے, نہ تیسرا کلام ہے. اور جب ہم اللہ رسول کے فرمان میں سیاست لیتے ہوئے یہودیوں کی ڈالیں گے, کاروبار کرتے ہوئے بنیوں کا ڈالیں گے, نکاح شادی ہندوؤں کی ڈالیں گے, تو کیا خیال ہے یہ دین اسلامی رہے گا؟ یہ دین خالص رہے گا؟ یہ دین ملاوٹی ہو جائے گا. اللہ کے لیے اس دین کو ملاوٹی نہ کیجیے. قبر میں سوال ہوگا, تمہارا دین کیا ہے؟ جس نے زندگی کے ہر مسئلے میں اسلام کو اوڑھنا بچھونا بنایا, ہر کام کرنے سے پہلے سوچا کہ اسلام کیا کہتا ہے. ہماری بڑے بھائی کی شادی ہوئی تو گھر کے اندر نہ کوئی گانا, نہ باجا, نہ ڈھول, نہ ڈھمکا, نہ سہرا, نہ ابٹن, کچھ بھی نہیں. پڑوسی ہمارے گھر آئے, کہنے لگے صاحب آج آپ کے گھر میں شادی ہے یا میت ہے, ڈولی اٹھ رہی ہے یا چارپائی اٹھ رہی ہے, کچھ بھی نہیں ہے. بلکہ جب ہمارے بھائی جا کر دلہن کے گھر بیٹھے جہاں بیٹھنے والوں کا انتظام تھا, تو کچھ مانگنے والے آگے. اب پہلی صوفے کے اوپر ہم پانچوں بھائی, اور پانچوں ہی ایسے اللہ کی رحمت سے سارے بیٹھے ہوئے, سب نے اچھے کپڑے پہنے ہوئے. اب وہ آ کر کہتا ہے, مانگنے والا پیسے مانگتا ہے, تو میرے بھائی کے سالہ صاحب کہنے لگے کہ تم یہ بتاؤ دلہا کون سا ہے, تو جتنے کہو گے اتنے دے دوں گا. اب اس کو کیا پتا دلہا کون ہے, نہ اس کے منہ پہ سہرا ہے, نہ اس کے پیلے کپڑے ہیں, نہ اس کا کوئی اور مسالہ ہے. وہ کہتا دلہا بتاؤ کون سا ہے. یہ تانے تو آپ کو ملیں گے کہ آج تمہارے گھر میں شادی ہے یا میت ہے, چرپائی اٹھتی ہے یا ڈولی اٹھتی ہے. لیکن مسلمان ہر کام میں دیکھتا ہے ساری کائنات ناراض ہو جائے, منظور ہے کائنات کا رب ناراض نہ ہو. اگر اللہ ناراض ہو گیا تو دنیا بھی گئی, آخرت بھی گئی. جس نے اپنی زندگی میں یہ سوچا اسلام اللہ کا, رسول اللہ کے فرمان کا نام ہے, میں کسی اور کی بات, تھرڈ پرسن کی بات اس میں داخل نہ کروں, تو سمجھ لیجئے وہ قبر میں کہے گا میرا دین اسلام تھا. اور جس نے نماز تو اسلام سے لے لی, حج اسلام سے لے لیا, روزہ اسلام سے لے لیا, لیکن باقی مسائل کے اندر کوئی کہیں سے امپورٹ کر لی, کوئی کہیں سے امپورٹ کر لی, وہ کبھی نہیں کہہ سکے گا میرا دین اسلام ہے. اللہ کے لیے پیارے بھائیو فکر کر لو. پھر یاد کروا دوں, یہ زندگی پہلا اور آخری موقع ہے. یہ زندگی ختم ہو گئی, انگوٹھے چبائیں گے, روئیں گے, پیٹیں گے, کہیں گے افسوس, یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا, کاش فلاں کے پیچھے نہ چلتا, فلاں کو دوست نہ پکڑتا, فلاں راستے کی تباہ نہ کرتا, کاش اللہ اور اس کے رسول کی تباہ کرتا. یاد کر لیجئے, یہ زندگی ختم ہونے کے بعد چانس نہیں ملنے والا, واپسی نہیں ہوگی. پھر اس جہان میں جو پاس ہو گیا وہ ہمیشہ کے لیے پاس ہوگا, جو فیل ہو گیا وہ ہمیشہ کے لیے فیل ہوگا. اللہ سے دعا ہے اللہ اپنی رحمت سے ہمیں ہمیشہ کی جنت والوں میں داخل فرما دے. اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے, اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرما دے, اللہ ہمیں توحید کا صحیح فہم عطا فرما دے, اللہ نبی کی تباہ کی صحیح توفیق عطا فرما دے, اللہ دین اسلام کو اپنا اوڑھنا اور بچھونا بنا دے. اللہ ہمیں توفیق دے ہم ہر مسئلے کے اندر یہ دیکھیں اللہ نے کیا فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا. وہ مسئلہ نماز کا مسئلہ ہو یا زندگی گزارنے کا کوئی اور طریقہ ہو, جب ہر مسئلے کے اندر اپنی زندگی کو ایسے بنائیں گے کہ اللہ
اللہ اور اس کے رسول نے کیا کہا، تو اللہ سے امید ہے اس حال میں اللہ سے ہماری ملاقات ہوگی، اللہ ہم سے راضی ہو، ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔